रहनुमा मुस्लिम लीग नून असमा बुखारी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। अभी तक अगर पंजाब में ऑडिट पैराज सेटल नहीं हुए तो वो है या परवेज इलाही साहब के दौर के, आज तक उनके ऑडिट पैराज को हाथ नहीं लगाया गया क्योंकि PSE 1 काम नहीं कर रही। आपको तब भी शर्म से डूब मरना चाहिए था चौहान साहब, जब आपको ये पता ही नहीं है कि PSEs काम ही नहीं कर रही। आज हमें आप बैठ के PSEs की PSE 1 काम नहीं कर रही। आपको तब भी शर्म से डूब मरना चाहिए था चौहान साहब, जब आपको ये पता ही नहीं है कि PSEs काम ही नहीं कर रही। आज हमें आप बैठ के PSEs की अहमियत बता रहे थे और आपको ये नहीं पता कि आपके दौरे हुकूमत में PSEs काम नहीं कर रही। आपने एहतसाब के इदारे को पहले KPKM के अंदर बंद किया था, यहां पर भी आपको देखने वाला, आपकी आटा चीनी चोरी पूछने वाला कोई नहीं है। और अब जब ये PSEs जो है वो आपके ऑडिट पैराज को उनको देखना था तो आपने PSEs को भी छुट्टी पे भेज दिया। तो ये आपने मेहरबानी की, आपने एक आपने अच्छा काम किया, वो हो ही जाता है, आखिर बुरे से बुरे आदमी से भी कुछ ना कुछ अच्छाई हो ही जाती है। और वो ये है कि आपने खुद जो है वो आपने मेहरबानी फरमाई, ओन गोल किया और आपने बता दिया पाकिस्तान के पंजाब की कौम को कि शहबाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में अगर कोई ऑडिट पैराज बने थे तो वो ऐसे ऑडिट पैराज थे जो सेटल हो सकते थे, वो सेटल हो गए। और आपके दौरे हुकूमत के जो कारनामे हैं उसको वो नहीं छुपाया जा सकता। मैं बाकी जो इनकी जो इन्होंने आज एक वो भी शुरू की, इतने अरब और इतने अरब और इतने अरब, जो इनका दौरे हुकूमत है 18-19, उसमें 40 महकमों में 270 अरब रुपए के ऑडिट पैराज बने थे। उसके ऊपर ऑब्जेक्शंस लगी थी, बेज़ाब्तियां थी, आज तक वो सेटल नहीं हुए। 2019-20 में इनके 25 अरब 18 करोड़ रुपए के 16 ऑडिट पैराज, इनका रिकॉर्ड नहीं है। आप जो कुछ कहते थे ना दूसरों के ऊपर, घूम फिर के जब आप पे आता है तो मुझे अल्लाह ताला की ज़ात पे बड़ा रश्क आता है कि परवरदिगार तू बहुत रहीम और करीम है कि जो कोई बोलता है उसको वो काटना पड़ता है। आपको बड़ा वो होता था कि ये आग लग जाती है, फलाना लग जाता है, अब ये बुज़दार साहब के इलाके में आग लग जाए, उनके इलाके में जो है वो रिकॉर्ड जल जाए तो वो जायज़ होता है। और यहाँ तो आप रिकॉर्ड जमा ही नहीं करा रहे। आपने 16 ऑडिट पैराज जो है जो 25 अरब 18 करोड़ रुपए के, उसका रिकॉर्ड जमा नहीं कराया। 2019-20 की बात कर रही हूँ। और 2020-21 में चौहान साहब 268 अरब रुपए का रिकॉर्ड गायब है। क्या है? 268 अरब रुपए का रिकॉर्ड। अब ये मेरी तमाम बातों के बाद ना वो धुआं निकाल के आंखें बंद करके मस्ताक करने की बजाय किसी पढ़े लिखे बंदे से पूछ लीजिएगा कि इसका मतलब क्या होता है। और इसका रिकॉर्ड गायब है जिसके अंदर 56 अरब रुपए की करप्शन जो है, जिसका रिकॉर्ड मिला है वो अलग है। सो ये जो आपके कारनामे हैं, इसके अंदर जो मुख्तलिफ महकमों के अंदर आपने मुर्दों को पेंशन दे के पैसे खाए हैं ना, जिसका नादरा में रिकॉर्ड नहीं है, अभी मैं उसकी बात नहीं कर रही। जो आपने गैर कानूनी रमजान बाजार के ठेके दिए और वो किए, मैं उसकी बात नहीं कर रही। अभी जो आपने पुलिस की जो यूनिफॉर्म्स खरीदने पे जो आपने पैसे खाए हैं, अभी मैं उसकी बात नहीं कर रही। अभी आपने जो ठेके जो है वो गलत दिए हैं, जो कमर्शलाइजेशन फीसों के अंदर आपने घपले किए हैं, अभी मैं उसकी बात नहीं कर रही। आज मैं सिर्फ और सिर्फ कोरोना फंड के हवाले से बात करना चाहती हूँ। ये सिर्फ एक कारनामा और एक करतूत है आपकी जो मैं आवाम के सामने आज लाना चाहती हूँ। और ये मैं नहीं कह रही, मुझ पे गुस्सा करके कोई फायदा नहीं। वो जो है ना वो आपकी हसरतें और आपके दुख जो है, मुझे जो है वो आप पे काफ़ी मतलब तकलीफ होती है आपको देख के इस हालत में, लेकिन क्या करूँ। आपने जो कोरोना फंड के हवाले से ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने और जो रिपोर्ट शाया हुई है उसमें जो फेडरल गवर्नमेंट के अंदर उन्होंने कहा कि जो है वो अरबों रुपए की करप्शन फेडरल गवर्नमेंट के कोरोना फंड के अंदर है। और उसके बाद ये रिपोर्ट जो है ये छुपाई गई, इसको मैनेज करने की कोशिश कराई गई और उसके बाद 12 अरब से चल के वो रिपोर्ट जो है वो 2 अरब पे लाकर जो है वो शाया की गई, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें छुपाने की कोशिश की गई। लेकिन उसके बाद जब सेक्रेटरी हेल्थ साहब से पूछा गया कि ये कोरोना के फंड्स की क्या हेराफेरी है, तो उन्होंने कहा जी ना पूछे, हमारे जो है वो बंद हो जाएगी इमदाद। तो ये है ये सादिक और अमीनों की असलियत। और जो पंजाब में है, पंजाब में 15 अरब रुपए का कोरोना फंड गलत इस्तेमाल हुआ है, कोरोना फंड खाया गया है। ये जो ज़कात और खैरात खाने के आदी थे ना, इन्होंने कोरोना भी नहीं छोड़ा। हमसे भी आपने जो है वो अरबों रुपया इकट्ठा किया गरीब पाकिस्तानियों से भी कोरोना के नाम पे, और आप नेशनल असेंबली के अंदर ये जवाब जमा कराते हैं कि वो कोरोना फंड आज तक कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ, जैसे डैम फंड नहीं हुआ था। जैसे डैम फंड भी आपने पाकिस्तानियों का खून निचोड़ के आपने डैम फंड लिया, वो भी आपने नहीं लगाया, कोरोना के पैसे भी आपने नहीं लगाए। और जो आपको पैसे दिए गए उसके अंदर 3-4 बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं।
یہ بھی مہربانی ہے چوہان صاحب کی. جب میں نے پچھلی دفعہ بات کی تو میں نے کہا کہ بزدار صاحب نے جو ہے وہ ہیلی پیڈ بنوایا جانے کے لیے. انہوں نے کہا اس میں کیا برائی ہے, اس میں کیا ہوتا ہے؟ چوہان صاحب اس میں برائی یہ ہے, کرونا فنڈ کے اندر سے آپ نے ان پیسوں کو بزدار صاحب کے ہیلی پیڈ بنانے کے لیے استعمال کیا ہے. یہ خرابی ہے. آپ اپنے ڈاکٹرز کو کٹس نہیں دے سکے, آپ اپنے حفاظتی عملے کو جو ہے وہ آپ ان کو انجیکشنز نہیں لگوا سکے, آپ کرونا ویکسین نہیں خرید سکے, لیکن کرونا فنڈ کے اندر سے عثمان بزدار کا 25 لاکھ روپے کا ہیلی پیڈ جائز ہے. یہ اس طرح کی باتیں اور اس طرح کی گھٹیا حرکتیں یقیناً آپ ہی سے ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہیں. اب آگے آئیے. اس کے بعد جو الزام ہے 15 ارب کے فنڈ کے اوپر وہ یہ ہے کہ اس میں بوگس بلنگ ہوئی ہے, اس میں مہنگی خریداری کی گئی ہے, اور اس کے اندر کاغذات جو ہے ان کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے. یہ 3 الزام ہے آپ کے اوپر: بوگس خریداری, مہنگے ٹھیکے اور ریکارڈ کا نہ ہونا. اب ان چیزوں کو جسٹیفائی جب آپ کریں گے نا, ان چیزوں کا جواب آپ کو دینا ہے. دوسروں پہ الزام لگا کے اس سے آپ بری ذمہ نہیں ہو سکتے. 3-4 چیزیں بتاتی ہوں آپ کو. اس کے اندر جو 61 کروڑ روپے کی دوائی کی جو کمپنیاں ہیں, جو چند مشکوک کمپنیاں ہیں, ان سے مہنگی خریداری کی گئی ہے 61 کروڑ روپے کی. جیو کے ہمارے بہت اچھے انویسٹیگیٹنگ جرنلسٹ ہیں زاہد کچکوری صاحب, انہوں نے بھی اس کے اوپر بہت ایک ڈیٹیل سٹڈی کی. وہ بھی اس کے اوپر بہت ساری چیزیں سامنے لے کے آئے, اور اس میں جو 61 کروڑ روپے کی جو مشکوک ادائیگیاں ہیں, اور ان تمام باتوں کے اوپر آپ کو یہ بھی یاد کرا دوں, محترمہ یاسمین راشد صاحبہ کو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے پچھلے سال لیٹر بھی لکھا تھا, اور انہوں نے کہا کہ نہ آپ کی خریداریوں کا کوئی ریکارڈ موجود ہے, نہ آپ جو معاملات کر رہی ہیں کرونا فنڈ کے اندر اس کا کوئی ریکارڈ موجود ہے, نہ وہ کہیں کسی ویب سائٹ پہ ڈالا ہے. پیپرا رولز تو آپ نے وائلیٹ کیے, آپ نے اس کو بائی پاس کیا, لیکن آپ نے اس کا کوئی ریکارڈ بھی نہیں چھوڑا. اب اس کے بعد ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, جو ہمارے ڈی جی چکوال جو ہے ڈی جی ایم او ہے چکوال کے, انہوں نے 3 کروڑ روپے سے ٹائیگر فورس کو ادائیگیاں کی ہیں اس کرونا فنڈ سے. 3 کروڑ روپے کی ادائیگیاں ٹائیگر فورس کو کی گئی ہیں کرونا فنڈ سے. اس کے اوپر آپ پہ عام آدمی کیا, مطلب آپ کے لیے جتنی بھی سخت زبان استعمال کی جائے وہ کم ہے کہ لوگ ترستے رہے. آپ نے ان کو جو ہے وہ ادویات, آپ نے پاکستان پورے پنجاب سے آپ نے جو ادویات ہیں جو مفت شہباز شریف صاحب کے دور میں ملتی تھی وہ آپ نے بند کر دی, اور کرونا کے فنڈ کے اوپر آپ ٹائیگر فورس میں 3 کروڑ روپیہ بانٹ رہے ہیں. اس کے بعد راشن اور جو کرونا سینٹرز بنائے گئے تھے اس کے اوپر آڈیٹر جنرل کہہ رہے ہیں 39 کروڑ روپے کی بے ضابطگیاں ہیں, جو راشن بانٹا کرونا کے نام پہ اور جو کرونا سینٹرز بنائے. اس کے بعد پرائیویٹ گاڑیاں لی گئیں جی کرونا کے نام سے, اور میں نے آپ کو یاد ہے پچھلی دفعہ میرے پاس وہ بھی تصویر موجود ہے, کرونا کے نام پر موٹر سائیکلیں بھی خریدی گئی تھی, اور وہ جو ہے وہ موٹر سائیکلیں ڈمپ پڑی ہیں کسی تہہ خانے کے اندر, وہ موجود ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی 22 کروڑ روپے کی ایک اور دوائیوں کی مشکوک خریداری ہے. 22 کروڑ روپے کی دوائیوں کی مشکوک خریداری ہے. اس کے بعد جو ساؤتھ پنجاب ہے اس میں فیک واؤچرز ہیں ملینز کے, فیک واؤچرز ملینز کے, میں نہیں کہہ رہی, اس کو فیک آڈیٹر جنرل کہہ رہے ہیں, اور وہ کہا ہے جنوبی پنجاب میں, لیا میں, بھکر میں, میاں والی میں, اور بزدار صاحب کے ڈی جی خان میں. ان تمام میں آپ نے جو ہے وہ فیک واؤچرز جو ہے بانٹے ہیں. 1.5 ارب روپے کی جو ہے غیر ضروری ادویات خریدی گئی ہیں. 1.5 ارب روپے کی غیر ضروری ادویات خریدی گئی ہیں, جہاں آپ 600% پنجاب کی عوام کے لیے دوائیوں میں اضافہ کر چکے ہیں, وہاں 1.5 ارب روپے کی آپ نے غیر ضروری ادویات خریدی ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کئی اضلاع میں جہاں کوئی مریض نہیں تھا وہاں کروڑوں روپے لگا کر کرونا سینٹرز بنائے گئے, اور ان کرونا سینٹرز کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے. اس کے بعد سرگودا میں ایک بلیک لسٹ کمپنی سے 30 لاکھ کا ٹھیکہ کر کے دوائیاں خریدی گئیں. بلیک لسٹ کمپنی سے 30 لاکھ کا جو ہے وہ ٹھیکہ کیا گیا. اس کے بعد جو ہماری پنجاب کی جو پی ڈی ایم اے ہے, اس نے بلوچستان سے جو ہے زائرین جو آ رہے تھے ان کو ان کے اضلاع میں اور کرونا جو کرنٹین سینٹرز بنائے گئے تھے ان میں پہنچانے کے لیے انہوں نے کہا کہ فیک
ٹرانسپورٹ کمپنی سے کروڑوں روپے کا معاہدہ کیا. صرف ان کو ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے بھی آپ نے فیک کمپنیوں سے کروڑوں کے معاہدے کیے. اس کے بعد 50 کروڑ روپیہ پنجاب نے کچھ ایسے اخراجات پہ خرچ کیا جس کی منظوری ان کو وفاقی کمیٹی جو بنائی گئی ہے کرونا کے اوپر اس نے بھی نہیں دی تھی. اور یہ بہت لمبی داستان ہے ان کے کارناموں کی. اور ابھی تو لاہور ویسٹ کمپنی، پارکنگ جو کمپنی ہے، ابھی تو یہ ساری کمپنیز جو ہیں ان کے بھی کچے چھٹے سامنے آنے ہیں. لیکن مجھے اس کا جواب دیجئے چوہان صاحب، اگر آپ کے اندر ذرا بھی اگر شرم اور غیرت باقی ہے نا، مجھے جواب دیجئے کہ ہمارا